قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرمائے اولائک ہم شر البریہ جے مجھے قدرت جو نشانیوں بھی رچوں جے مجھے پیارے پیغمبر جے نبوت جے معجزن جا آثار بھی رچا جے رحمتیں برکتیں ہدایتیں نورانیتیں فضیلت وارے قرآن مجید کے بھی بدھوئے رچو جے کندے فرمانے پیغمبری بھی پہنچی چکو جن جے کن تے نماز دے سجن واری اذان بھی پہنچی چکی جن جے علاقے میں جن جے پرگنے میں جن جے خطے میں قرآن مجید جے پڑھان جا ادارہ مدرسہ بھی ہوجن جن جے شہرائیں جن جے وستیائیں جن جے گوٹھڑے میں نماز پڑھن واری مسجد شریف بھی ہوجے وہ بھی ہن میں ہدایت نتیجے تے اللہ سیں فرمایا اولا ایکہم شر البریہ مجھے مخلوقات میں کتا بھی آہن مجھے مخلوقات میں بلا بھی آہن مجھے مخلوقات میں چوہائیں کوا بھی آہن اور مجھے مخلوقات میں انیا بدترین چیزوں بھی آہن اللہ سیں فرما اے قسم جو مانو جے کو نتھو سدری سگے یو سبنی کان ودیق بدترین بن جی ویو گدھا کاتے خراب نیرا جڑو بے دین مانو خرابا کتا ایرا خراب کاتے نے جڑو بے نمازی خرابا ایرا جنگ جا مروں کاتے خراب نے جے کو قرآن جو انکاری جڑو خرابا تا چا سمجھو آ جی ونے تیے من دنیا میں ہلے بو ہیدا احسان اللہ جے اللہ سے اساں تے چھکیا وڈے میں وڈو اللہ تعالی احسان یو فرمایو جو پیارے عربی محمد کریم علیہ الصلات والسلام جڑے نبی کے اساں جے لا پیدا فرمایا ہی لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم من انفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين شکر گزار تھیو نا شاکر نہ تھیو سب جو الحمدللہ دادا جو الحمدللہ جو اللہ تعالی پنجے فضل کرم سان پیارے محمد کریم سائیں جے نبوت سان اساں کے نبوت واری نعمت سان نوازیو تھی سبحان اللہ ہنی نعمت عظمان نعمت ان ساری دنیا میں جیڑی مجھے آقا سائیں مجھے رہبر سائیں مجھے پیارے پیغمبر سائیں انسانیت جی رہنمائی کرن فرمائی آہے ایری دنیا میں کہیں کہیں جی رہنمائی نہ کہی آہے اساں انہی سوالک پیغمبرن جو بھی قدر تھا کریوں اوہے بھی اساں جیلا محترم مکرم ہن اوہے بھی اساں جیلا برگزیدہ بھلا ہن انہوں نے بھی عصمت جا اساں قائل ہوں اوہے بھی معصوم ہیں بے قصور ہیں بے گناہ ہیں پر انہوں سوالک نبی ہیں جو بھی از مٹھے نالے وارو اساں جو نبی محمد کریم پیش ماں میں پیش ہوا ہے نارے تکبیر نارے مصطفیٰ جے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جن سبحاغ میں انسان کے انسانیت جے پیدا کرنوارے جی سنیان کران دے 13,000 لگاتار محنت کئی انسان ہو تا پانا پیدا نہ تھیا ہو تاں کی کہیں بے پیدا کروا وہ کہیں ہانے انیا اللہ جے الوحیت سمجھان دے انیا اللہ جے الوحیت جے وحدانیت جے سمجھان جے لا مجھے آقا سائیں مجھے رہبر سائیں مجھے مٹھڑے سائیں لگاتار 13 سال مکی زندگی وارا مجھے مٹھڑے محمد کریم علیہ السلام
اللہ جے توحید سمجھان جے متھا قربان فرمایا راتن جو سمجھائے وری دین جو سمجھائندا ہا نماز جی گال روزے جی گال حج جی گال زکات جی گال بیا احکام شرعیہ فی الحال ملتوی کرے ہیڈے ہوڈے کرے ہر دنیا جے انسان کے انسانیت جے پیدا کرن والے جی توحید سمجھائندا ہا تا مرن کے توحید دل میں ویہ جی ونے تا اللہ سالن جو رٹھل انن کو راضی تھی ونے سبحان اللہ راضی تھی دعا سالن جو رٹھل رب توحید جے سن نماز پڑھی پڑھی تدا شنی وجو پر توحید کانے ایک سجدو بھی قبول ہے روزہ رکھی رکھی پیٹ پٹھی سان لائے پان کی ڈبرو بنائے چھڑیو بجا مہینے جے چھ مہینہ لاگی تا روزہ رکھو نن پر اٹھ مہینہ رکھو انیا دہ مہینہ روزن میں گزاریو پر پورو سال شو نہ روزن میں گزاریو پر جے توحید کانے کاد ہکڑو روزو بھی قبول نہیں حاجی صاحب او بیت اللہ شریف جے زیارت کرن وارو خانے کعبے جے چوڑھاری سبل کپڑا پائے احرام جے حالت میں طواف کرن وارو تتر دھرتی کعبے جے متھاں منجھن جے ٹائم جے کرے طواف کندے کندے پانے پیرن دی کھل اڑڑے چھڑیو پر جے توحید نہ ہے تے ہکڑو چکر بھی طواف جو قبول نہ ہے زکات نہ کڈھن وارو خیرات نہ ورہن وارو دمڑی بھی پانے بچن بارن کان پانے کان رکھو جے کا آمدنی تہاں جے تجارت ماں تہاں جے نوکری ماں تہاں جے زمین ماں تہاں جے منڈی ماں تہاں جے مارکیٹ ماں تہاں جے کارخانے ماں تہاں جے کمپنی ماں تہاں جے مزدوری ماں جے کا آمدنی تہاں جے وہ سب خیرات کرے شریو غریب نے یتیم نے بیوہ عورتوں میں رہائے شریو مسجد نے مدرسن میں رہائے شریو پر جے اللہ جی توحید نائیں تو ہکڑو پیو بھی تو جو قبول نائیں خدا جو نالو تھو پانجو کہو کنو نہ کہو جے کی کہے رسگو کہو اللہ تا زوری سب من کے تخصر نہ تو جائے سب ڈاڑیا جو اللہ غاسب نائیں ہو ارحم راحمین چاکہ دو تاج ملکت شری رکھی دیں چال ہی پتی اللہ فرمائے زکات میں 40 پتی کرن تہاں جو کم سجی ملکت مال تہاں جو ماں او پنجے نالے تے قربان کرن میں لکھان ماں اللہ جو کم ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سارے سال میں رکھو تے ہکڑو مہینوں روزو شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان ہکڑو مہینو سجے سال میں روزو رکھن تاں جو کم سجو سال روزن میں شمار کران اللہ جو کم پر شروع تاں توحید جا پروانہ بڑھ جی وجو لکھو لکھو فرشتہ ہن اس مہین روزو نہ رکھو ہن سجو سال میں روزہ رکھو آپ پنج گانا نمار پسنوارو حکم دو جے اللہ جے قرآن مجید میں اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین فرمایا تو اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا او پنج گانا نماز پڑھنا رہو تاں بھلی پنج وقت نماز پڑھنا رہو
پر تہاں جے خاتے پنجا نماز میں لکھ میں رہندیوں سجو نہیں بھی تہاں جو نماز میں شمار سجی رات نند واریوں گھڑیوں بھی تہاں جو نماز میں شمار سوہانی پڑھی وری صبح جو اٹھ جائے سجی رات نند رو کئی پر لکھو نماز میں ویندیوں پر توحید میں ثابت قدم رہ جائے سبحان اللہ نعرہ تکبیر او ساری زندگی میں ہکڑے دفعے حج کروا بری تو ہر سال نہ 90,000 80,000 غریب مان ہوتے اجن دی کھپائیں دو بیا بھی غریب غربا گھنا ہے نا روز حاجی روز حاجی ہر سال حج تے لڈ کولے تے بسم اللہ الرحمن الرحیم غریبن کے بھی دے مسکینن کے بھی دے مدرسن کے بھی دے مسجدن کے بھی دے طالبن کے بھی دے رمضان کے بھی دے حج میرے وکلو آ بس صاحب پوچھندا سی بھی حج جے نہ عمر رمضان شریف کیو غریب یار پوچھن سی بھی حج فرمائنا منہ منہ مروکہ اور مزان شریف جو